رزق حلال کمانا اور اپنی بیوی اور اپنے بچوں کو کھلانا، ان کے لیے محنت کرنا بھی عبادت کا ایک حصہ ہے، اس پر بھی ثواب مل رہا ہے. عبادت کو ہم نے محدود کر دیا ہے، اس لیے ہم سمجھ نہیں پا رہے کہ عبادت کیا ہے. شادی ہوتی ہے، نئی بیوی گھر آتی ہے، شوہر اپنی بیوی کے ساتھ اس کا پرسنل حق ادا کرتا ہے، اپنی بیوی سے صحبت کرتا ہے، مجامعت کرتا ہے. نبی اکرم فرماتے ہیں، سنیے، اللہ کے نبی فرماتے ہیں، جو شخص اپنی بیوی کے پاس جاتا ہے، اس سے صحبت کرتا ہے، اور صحبت کرنے سے پہلے یہ دعا پڑھ لیتا ہے، اللہم جنبنا الشیطان وجنب الشیطان ما رزقتنا. یہ دعا پڑھ کر جب وہ اپنی بیوی سے ہم بستر ہوتا ہے، اپنی بیوی سے صحبت کرتا ہے، تو اس کو اس صحبت پر بھی ثواب دیا جاتا ہے، اس صحبت پر بھی اس کو نیکی لکھی جاتی ہے، اس پر بھی اس کو ثواب ملتا ہے. ایک صحابی اٹھے، کہا اللہ کے نبی، ہم اپنی بیوی سے صحبت کریں، ہم اپنی بیوی سے ملیں، یہ تو ہمارا فائدہ ہے، ہم اپنے خود انجوائے کے لیے، لذت کے لیے ہم اپنی بیوی سے ملتے ہیں، تو کیا ہمیں اس پر بھی ثواب ملے گا؟ امام کائنات نے کتنی اچھی تشریح کی، محمد رسول اللہ نے کتنی اچھی تشریح کی، فرمایا ہاں اس پر بھی ثواب ملے گا، اس لیے کہ اگر کوئی شخص اپنی بیوی کو چھوڑ کر اگر غلط جگہ پر جائے، ادھر ادھر منہ مارے، کسی دوسرے کی ماں بہن بیٹی کے ساتھ اس کی عزت و آبرو کے ساتھ کھیلے اور اس کے ساتھ زنا کرے، تو کیا اس کو گناہ نہیں پڑے گا؟ یہی صحابی جو مسئلہ پوچھ رہے تھے، کہتے ہاں اس کو گناہ پڑے گا. فرمایا حرام جگہ سے اس نے اپنے آپ کو بچایا اور اپنی اچھا کو، اپنی خواہش کو صحیح جگہ پر استعمال کیا اور اپنی حلال بیوی سے صحبت کرتا ہے، تو پھر حلال چیز کو استعمال کرنے پر اس کو ثواب کیوں نہیں ملے گا؟ اس پر بھی اس کو ثواب ملے گا. میرے بھائیوں، عبادت کے مفہوم کو تنگ کرنے کی کوشش مت کرو. اللہ تعالیٰ، اللہ کے نبی کہتے ہیں اس پر بھی اس کو نیکی ملے گی، یہ بھی عبادت کا ایک حصہ ہے، یہ بھی ہماری پوجا کا اور ہماری لیا بودون. ہم نے جنوں کو اور انسانوں کو اس دنیا میں اس لیے پیدا کیا تاکہ وہ میری ہی عبادت کریں. اب ہم سمجھ لیں اور غور کریں، صرف پانچ وقت کا نماز پڑھ لینا اور رات میں اٹھ کر تہجد کی نماز پڑھ لینا، رمضان کے روزے رکھ لینا، یہی عبادت نہیں ہے. عبادت کا مفہوم اور عبادت کی میننگ بہت وسیع ہے، عبادت کو آج ہم نے تنگ کر دیا ہے. تین چار چیزوں کو ذرا ذہن میں رکھیے. اب آئیے واقعات کی طرف میں آتا ہوں، لیکن پہلے عبادت کی ایک تعریف کروں. عبادت کیا ہے؟ چار چیزیں یاد رکھیے. ایک ہے عبد، ایک ہے عبادت، اور ایک چیز ہے عابد، اور ایک چیز ہے معبود. ہم اور آپ کون ہیں؟ عبد، بندے. عبد کی میننگ ہوتی ہے غلام. ظاہر ہے کہ اگر ہم غلام ہیں تو ہمارا مالک کوئی ہوگا اور وہ ہے معبود، وہی ہمارا مالک ہے، اور اس نے ہمیں اور آپ کو عبد کہا ہے. عبد، غلام. غلام میں اور ملازم میں فرق ہوتا ہے، غلام میں اور ملازم میں فرق ہوتا ہے. کسی اسکول، سرکاری اسکول میں ہم ٹیچر ہیں، ہماری ڈیوٹی ہے 10 بجے اسکول میں جائیں گے اور 5 بجے چھٹی ہوگی، اتنی دیر کے لیے ہم نوکر ہیں، یہ ہماری ملازمت ہے. اور گورنمنٹ جس کے ہم سرونٹ ہیں، وہ گورنمنٹ جو ہماری مالک ہے، ہم سے صرف اتنا ہی کام لے سکتی ہے جتنے کے ہم پابند ہیں، 10 بجے سے لے کر 5 بجے تک بس. 6 بجے ہم سے کام نہیں لے سکتی ہے، کیونکہ 6 بجے تک ہمارا ہے تو پیمان اقرار نہیں ہے. ہم پڑھانے کے لیے اسکول میں ہماری جاب ہے، اب گورنمنٹ ہم سے پانی پلوانے کا کام نہیں کر سکتی ہے کیونکہ ہمیں نوکری پڑھانے کی ملی ہے. ہم جس کے بھی غلام، جس کے بھی سرونٹ ہیں، ملازم ہیں، جس کام کو اس نے ہمیں سونپا ہم وہی کام کریں گے، دوسرا کام نہیں.
نو بجے سے لے کر پانچ بجے تک ہماری ڈیوٹی، ہم چھ بجے نہیں کام کریں گے اور تم کروا بھی نہیں سکتے ہو، کیونکہ چھ بجے تک کام کرنے کے مکلف نہیں ہے۔ اس کو کہتے ہیں سرونٹ۔ لیکن غلام کس کو کہتے ہیں؟ عرب کے اندر تھوڑا سا اتہاس ہمیں پڑھنا پڑے گا۔ پہلے زمانے میں لڑکے اور لڑکیاں بیچے جاتے تھے اور خریدے جاتے تھے۔ جن لڑکوں کو خرید لیا جاتا تھا وہ غلام کہلاتے تھے، جن لڑکیوں کو خرید لیا جاتا تھا وہ لونڈی کہلاتی تھی۔ غلام سے ہم جو کام لینا چاہیں لے سکتے تھے، کیونکہ ہم نے خرید لیا ہے، ہم نے قیمت دی۔ اس کے رشتے داروں سے یا اس کے ماں باپ سے ہم نے اس کو خرید لیا، قیمت ہم دے چکے، اب یہ ہمارا غلام ہے۔ ہمارے بچوں کو اسکول چھوڑنے بھی جائے گا، اسکول سے لے کر بھی آئے گا، ہمارا کھانا بھی بنائے گا، ہمارے لیے دسترخوان بھی لگائے گا، ہماری بکریوں کو جنگل میں چرانے کے لیے بھی لے جائے گا، لے کر بھی آئے گا، ہمارے لیے گوشت سبزی بازار سے خرید کر بھی لائے گا، تیل مرچ مسالہ بھی لینے جائے گا، اور رات میں اگر ہمیں ضرورت پڑ جائے تو رات میں بھی ہم اس کو اٹھا کر اس سے کام لیں گے، جہاں بھیجنا چاہیں گے بھیجیں گے، اور اس کو میرا کام کرنا پڑے گا، کیونکہ وہ میرا غلام ہے، میرا ملازم نہیں ہے۔ ہمیں جس وقت بھی اس کی ضرورت پڑے گی اس کو میرا کام کرنا پڑے گا۔ ہم اللہ کے غلام ہیں، ملازم نہیں ہے۔ پانچ وقت کی نماز پڑھ لینے کے بعد ہماری ڈیوٹی ختم نہیں ہو جاتی ہے، رمضان کے پورے مہینے کے روزے رکھنے کے بعد ہماری ڈیوٹی ختم نہیں ہو جاتی ہے، حج کر دینے کے بعد ہماری ڈیوٹی ختم نہیں ہو جاتی ہے۔ تمہارے پڑوس میں ایک آدمی ہے، بھوکا سو رہا ہے، اس کے بارے میں تمہیں معلوم ہے کہ اس کے بچہ بیمار ہے، اس کے پاس علاج کے لیے پیسہ نہیں ہے، اس کے گھر میں چولہا نہیں جلا ہے، تمہیں اللہ نے دولت دی ہے، اگر تمہیں معلوم ہو گیا کہ اس گھر میں چولہا نہیں جلا ہے، یہاں بھی بھوکا سویا ہے، تم عشاء کی نماز پڑھ کے ہی کیوں نہ سو جاؤ، تم تہجد کی نماز پڑھنے کے لیے ہی کیوں نہ اٹھ جاؤ، تم رات رات بھر عبادت ہی میں کیوں نہ گزار دو، اگر تمہیں معلوم ہے کہ اس گھر میں چولہا نہیں جلا اور اس کے بچے بھوکے سو رہے ہیں تو تمہاری رات بھر کی عبادت بیکار ہے۔ اللہ کے نبی فرماتے واللہ لا یؤمن، واللہ لا یؤمن، واللہ لا یؤمن، یہ آدمی مومن نہیں، یہ آدمی مومن نہیں، یہ آدمی مومن نہیں، جو خود پیٹ بھر کے کھانا کھا لے اور اس کا پڑوسی بھوکا سو جائے، اس کے بچے بھوکے سو جائے، رات بھر نماز پڑھنے کے باوجود تم مومن نہیں، رات بھر عبادت کرنے کے باوجود مومن نہیں، دن بھر روزہ رکھنے کے باوجود بھی ہمارا ایمان مکمل نہیں ہے۔ میرے بھائیوں، ہماری ڈیوٹی نماز اور روزہ رکھ لینے سے ختم نہیں ہو جاتی ہے، کیونکہ ہم اللہ کے غلام ہیں۔ اللہ نے فرمایا، میرے بندوں، میں نے اپنی جنت کو بیچ دیا ہے، ہم نے تمہاری جانوں اور تمہارے مالوں کے عوض تمہاری جان ہمارے لیے، تمہارا مال ہمارے لیے، یہ دو چیزیں تم ہمیں دے دو، ہم اپنی جنت تمہیں دے دیتے ہیں۔ اب ہم اللہ کے غلام ہیں، ہمیں جب بھی اللہ تعالیٰ کو ہماری ضرورت پڑے گی، ہمیں اس وقت اس کا کام کرنا ہے، ہمیں ظہر بھی پڑھنا ہے، عصر بھی پڑھنا ہے۔ رات کے اندر اگر اسلام کی اور ایمان کی حفاظت کے لیے، قرآن کی حفاظت کے لیے، عظمت رسول کی حفاظت کے لیے اگر ہمیں اپنی جان کا نذرانہ دینا پڑے تو ہمیں اپنی جان بھی دینا ہے۔ یہی تمام چیزیں، کیونکہ ہم اللہ کے غلام ہیں، ملازم نہیں۔ چند نیکیاں کر کے ہماری ڈیوٹی ختم نہیں ہو جائے گی۔ ہم عبد ہیں، ہم عبد ہیں، اور یہ عبد بہت پیارا لفظ ہے۔ اللہ نے یہ بڑے بڑے پیغمبر اور بڑے بڑے نبیوں کے لیے بھی نبی کا لفظ استعمال نہ کر کے عبد کا صیغہ استعمال کیا ہے۔ میرے بھائیوں، ذرا غور کرو، جب ہمارے نبی محمد رسول اللہ کو معراج ہوئی، جب بیت المقدس سے پھر آپ سفر آسمان کی طرف گئے، جنت و جہنم دیکھ کر آئے، اس جگہ پر بھی اللہ تبارک و تعالیٰ نے لفظ رسول استعمال نہیں کیا، لفظ نبی استعمال نہیں کیا، بلکہ اپنے نبی کے لیے لفظ عبد استعمال کیا۔ سبحان الذی اسرا بعبده، سبحان الذی اسرا بعبده، بابرکت ہے، پاک ہے، پوتر ہے ایشور کی وہ ذات، اللہ کی وہ ذات جو لے گئی اپنے بندے کو۔ یہاں پر بھی عبد کا ہے، اس لیے کہ اللہ کی سب سے زیادہ غلامی اور اللہ کی غلامی کا سب سے بڑا حق اسی بندے نے، جناب محمد رسول اللہ نے کیا ہے، اس سے بڑھ کر غلامی کسی نے نہیں کی ہے، اس